الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. يا لباك، آج سال کا پہلا دن ہے. يا لباك اپنے حبیب کا صدقہ. يا لباك یہ سال ہمارا لئے برکتوں والا سال ہو. يا لباك یہ سال ہمارا لئے خوشیوں والا سال ہو. يا اللہ پاک یہ سال ہمارے لئے محبتوں والا سال ہو. يا اللہ پاک اپنے حبیب کے صدقے ہماری کی گئی تمام دعاؤں کو قبول فرما. يا اللہ پاک اس سال میں جو بیمار ہیں، جو تنگ دست ہیں، جو کمزور ہیں، جو مالی طور پر کمزور ہیں، سب کی پریشانیاں دور ہو جائیں. يا اللہ پاک اپنے حبیب کا صدقہ سب کو پریشانیوں کا دور فرما دے. يا اللہ پاک اپنے حبیب کا صدقہ، يا اللہ پاک اپنے کریم کا صدقہ، جو جو جس کے دل میں آرزو ہے، جو آپ کے در پہ آ سکا، جو نہیں آ سکتا مگر يا اللہ پاک خواہش لیے ہوئے، يا اللہ پاک بہت دیر سے تڑپ لیے ہوئے ہیں، خواہش لیے ہوئے ہیں، يا اللہ پاک سب کی خواہشوں کو پورا فرما دے. يا اللہ پاک اپنے حبیب کے صدقے تمام کی دلی خواہشوں کو پورا فرما. يا اللہ پاک جن کے اولاد نہیں ہیں ان کے اولاد نرینہ کی نعمت سے نواز دے. يا اللہ پاک اس حال جن کے اولاد نہیں ہیں ان کو اولاد نرینہ کی نعمت سے نواز دے. يا اللہ پاک جو بیمار ہیں، بہت دیر سے بیمار ہیں، چار پائی پہ پڑے ہوئے ہیں، کسی کو فالج کا مسئلہ ہے، کسی کو اعصاب کا مسئلہ ہے، کسی کو دل کا مسئلہ ہے، کسی کو ہیپاٹائٹس سی کا مسئلہ ہے، کوئی کینسر میں مبتلا ہے، يا اللہ پاک اپنے حبیب کا صدقہ، يا اللہ پاک اپنے حبیب کا صدقہ کرم فرما سب کو شفا دے دے. يا اللہ پاک شفا دے دے. يا اللہ پاک شفا دے دے. يا اللہ پاک تیرے در کی مٹی لے کے جا کے وہ استعمال کر لیتے خاک شفا تو لوگوں کو شفا ہو دیتی ہے. يا اللہ پاک اپنے حبیب کا صدقہ. يا اللہ پاک اپنے حبیب کا صدقہ سب کو شفا دے دے. يا اللہ پاک سب کی جھولیاں بھر دے. يا اللہ پاک سب کی جھولیاں بھر دے. حضور آپ کی بارگاہ میں التجا ہے. حضور آپ کی بارگاہ میں التجا ہے. نئے سال کی خوشی میں تمام کی جھولیاں بھر دیں. حضور نئے سال کی خوشی میں تمام کی جھولیاں بھر دیں. جو بے اولاد ہیں، جن کے اولاد نہیں ہیں، یا اللہ پاک بہت مجبور ہیں، بہت پریشان ہیں، یا اللہ پاک سب کو نرینہ اولاد دے دے. یا اللہ پاک، یا اللہ پاک تو کہتا ہے میں صبر کرنے والے کو ساتھ ہیں. يا اللہ پاک جن کے اولاد نہیں ہیں 15-15 سال سے، 20-20 سال سے، 25-25 سال سے صبر کیے ہوئے ہیں، يا اللہ پاک ان کے سفر کو ختم کر دے. يا اللہ پاک ان کو بھی خوشخبری دے دے تاکہ ان میں سے تیرا کوئی چاہنے والا آئے اور دین کی خدمت کر سکے. يا اللہ پاک اپنے حبیب کا صدقہ. ہم گناہگار ہیں، خطا کار ہیں. يا اللہ پاک تو ساری خوشیاں دینا چاہتا ہے مگر ہم ہی گندے ہیں جو ہم تیرا نافرمانی کرتے ہیں، ناشکری کرتے ہیں. یا اللہ پاک ہم تیرے محبوب کے در پہ آ پہنچے ہیں. یا اللہ پاک تیرا اور تیرے محبوب کے در سے بڑا کوئی در نہیں ہے. یا اللہ پاک اگر تو نے یہاں بلا لیا ہے ہماری دعائیں بھی پوری فرما دیں. یا اللہ پاک ہماری دعائیں بھی پوری فرما دیں. حضور آپ کو حسن حسین کا صدقہ، مولا علی کا صدقہ، بیبیوں کا صدقہ ہماری جولیاں بھر دیں. حضور ہم خالی جھولیاں لے کے آئے ہیں ہماری جھولیاں بھر دو. حضور ہم خالی جھولیاں لے کے آئے ہیں ہماری جھولیاں بھر دو. حضور ہم خالی جھولیاں لے کے آئے ہیں ہماری جھولیاں بھر دو. حضور حضور ہم خالی جھولیاں لے کے آئے ہیں ہماری جھولیاں بھر دو. حضور بیماروں کو تو صحت دے دے. حضور جو میرے پاس دوائی لینے آئے، حضور جو میرے پاس دوائی لینے آئے سب کو شفا دینا. حضور میرے ہاتھ میں شفا ڈال دیں. حضور میرے ہاتھ میں شفا ڈال دیں. حضور میرے ہاتھ میں شفا دیں. آپ کا بہت کرم ہے، بہت کرم ہے. اس کرتوت کے مالک نہیں ہے جتنا آپ نے عطا کر دیا مگر حضور مانگنے والا تو ہر وقت مانگتا ہی رہتا ہے، عطا کرنے والا ہر وقت عطا کرنے رہتا ہے. اللہ پاک ہم کتے ہیں، ہم گندے ہیں، بار بار تجھ سے مانگتے ہیں. يا اللہ پاک اپنے حبیب کا صدقہ ہمیں عطا کر دے، ہماری جھولیاں بھر دے. اللہ پاک دلوں کے حال بہتر جانتا ہے،
دلی خواہشوں کو پوری فرما دے۔ حضور آپ کے آگے ہاتھ جوڑ کے ہاتھ باندھ کر التجا کرتے ہیں، ہماری جھولیاں بھرتے ہیں، جو مجھ سے دوائی لینے آئے سب کو اولاد نری نہ کے لیے مسجد بھر، جو مجھ سے ہیپیٹائٹس سی کینسر کسی بھی مرض کی دوائی لینے آئے شفا دار، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔